ताक झाक। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स इजाज़त के बगैर तुम्हारे यहाँ झांकने लगे और तुम कंकरी मार कर उसकी आंख फोड़ दो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है। कैसी औरत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसी औरत को नापसंद करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं ऐसी औरत को नापसंद करता हूँ जिसके हाथ में मेहंदी ना हो और आंखें सुरमों से खाली हो। नमाज में जम्हाई रोको। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी शख्स को नमाज में जम्हाई आए तो वह जितना हो सके उसे रोके, क्योंकि शैतान उसके अंदर दाखिल होता है। गुनाह। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के तमाम लोगों के गुनाह अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, सिवाय उन लोगों के जो गुनाह करके फ़ख्र से बताते हैं कि हमने ये गुनाह किया है। बारिश क्यों नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब लोग अपने माल की ज़कात देना बंद कर देते हैं तो उन पर आसमान से बारिश रोक ली जाती है। अगर जानवर न होते तो उन्हें कभी बारिश नहीं मिलती। अल्लाह ताला का पैगाम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हर बंदे को अल्लाह ताला का पैगाम है कि ए इब्ने आदम, तू मेरे ज़रूरतमंद बंदों पर अपनी कमाई खर्च कर, मैं अपने खजाने से तुझे देने को तैयार हूँ। माँ बाप। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो भी लड़का अपनी माँ बाप को मोहब्बत और इज्जत की नज़र से देखता है तो अल्लाह ताला उस नज़र के बदले एक नफली मकबूल हज का सवाब अता फरमाता है। नमाज। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हरगिज़ वह आदमी जहन्नम में दाखिल नहीं हो सकता जो सूरज निकलने से पहले फज्र की नमाज और सूरज गुरूब होने से पहले असर की नमाज पढ़े। गंदी ज़बान में बात करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तुम गंदी ज़ुबान या गंदी बात मत किया करो। बेशक क़यामत के दिन अल्लाह के नज़दीक सबसे बुरा शख्स वह होगा जिससे लोग उसकी ज़बान की वजह से बचते हों। खुशकिस्मत वह इंसान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत वह इंसान है जो फितनों से बचा रहा। बहुत खुशकिस्मत वह है जो फितनों से बचा रहा। बहुत खुशकिस्मत वह है इंसान जो फितनों से बचा रहा और अगर वह इन फितनों में डाल दिया गया तो उसने सब्र किया तो यही असली कामयाबी है। ज़ुबान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपनी ज़ुबान को काबू में रखो और फारिग वक्त घर में ही गुजारो और अपनी गलतियों पर खूब रो, तब तुम नजात पालोगे। ए अल्लाह,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا: اے اللہ، میں تجھ سے تیری نعمت کے ختم ہو جانے سے، تیری دی ہوئی عافیت کے پلٹ جانے سے، تیرے اچانک آنے والے عذاب سے اور تیرے ہر طرح کے غصے سے پناہ مانگتا ہوں۔ جنت چار لوگوں کی ہے۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت چار لوگوں کی ہے: ایک، جو کسی بھوکے کو کھانا کھلانے والا ہو۔ دو، جو اپنی زبان کی حفاظت کرنے والا ہو۔ تین، جو قرآن کی تلاوت کرنے والا ہو۔ چار، جو رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے والا ہو۔ نماز: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بدتر چوری کرنے والا وہ ویکتی ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آدمی نماز میں کس طرح چوری کرتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ رکوع اور سجدہ کو اچھی طرح پورا نہیں کرتا۔ وضو کی حالت میں موت: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم ہمیشہ وضو کی حالت میں رہنے کی طاقت رکھتے ہو تو ایسا ہی کیا کرو، کیونکہ جب موت کا فرشتہ اس شخص کی روح کو وضو کی حالت میں قبض کرتا ہے تو اسے شہادت لکھا جاتا ہے۔ اچھے اخلاق: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال تک سیوا کی ہے۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مجھے اف تک نہیں کہا، اور نہ ہی کسی کام پر یہ پوچھا کہ تو نے یہ کیوں کیا، اور نہ ہی کسی ایسی چیز پر جو میں نے چھوڑ دی ہو یہ کہا کہ تو نے یہ کیوں نہیں کیا۔ تلاوت والا گھر: حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ گھر جس میں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے، وہ گھر آسمان والوں کو ایسے چمکتا ہوا دکھائی دیتا ہے جیسے زمین والوں کو ستارے چمکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ خواب: حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس ویکتی نے مجھے خواب میں دیکھا تو یقیناً اس نے مجھے ہی دیکھا، کیونکہ شیطان میری شکل اختیار نہیں کر سکتا۔ جنت الفردوس کا درجہ: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، کیونکہ یہ جنت کا سب سے اتم اور سب سے اونچا درجہ ہے۔ اسی کے اوپر رحمان کا عرش ہے اور وہیں سے جنت کی ندیاں نکلتی ہیں۔ صدقہ: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی مسلمان جو ایک پیڑ لگاتا ہے یا کھیتی کرتا ہے، پھر اس پیڑ یا کھیتی سے کوئی پرندہ، انسان یا جانور کھاتا ہے تو وہ اس کے لیے صدقہ بن جاتا ہے۔ حسد: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسد سے بچو، کیونکہ حسد نیکیوں کو اسی طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی یا سوکھی گھاس کو کھا جاتی ہے۔ فیصلے: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تمہارے پاس دو ویکتی کسی فیصلے کے لیے آئیں تو پہلے ویکتی کی بات سن کر فیصلہ مت کرو جب تک کہ دوسرے کی بات بھی نہ سن لو۔ اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں۔ حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے تو حیا کی وجہ سے آپ اپنی آنکھوں کو جھکا لیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادھکتر ہنسی مسکان ہوتی تھی۔ اس وقت